ہوائے خیر مقدم کے ترانے گنگناتی تھی, ابھی جبریل اترے بھی نہ تھے کعبے کے منبر سے, کہ اتنے میں صدا آئی یہ عبداللہ کے گھر سے, مبارک گوش گر دو سرا تشریف لے آئے, مبارک ہو محمد مصطفیٰ تشریف لے آئے, مولا صلی وسلم دائماً آباداً علی حبیبک خیر الخلق کلہم, مولا صلی وسلم دائماً آباداً علی حبیبک خیر الخلق کلہم. پورا مجمع میرے ساتھ مل کر پڑھیں, مولا یا صلی وسلم, آواز سے آواز سے, مولا یا صلی دائماً آباداً علی حبیبک خیر الخلق کلہم, محمد سید الکونین والثقلین, محمد سید الکونین والثقلین والفریقین من غرب ومن عجمی, وہ محمد فخر عالم بادشاہ ان شجاع سرور کونین سلطان عرب شاہ عجم, ایک دن جبریل سے کہنے لگے شاہ امم, تم نے دیکھا ہے جہاں بتلا ہو تو کیسے ہیں ہم, عرض کی جبریل نے شاید یہ محترم آپ کا کوئی مباصل ہی نہیں رب کی قسم, مولا صلی وسلم دائماً آباداً علی حبیبک خیر خلق کلہم, مولا صلی وسلم دائماً آباداً علی حبیبک خیر خلق کلہم. سبحان اللہ سبحان اللہ, واہ بہت خوب. رسول اللہ حبیب اللہ امام المرسلین, رسول اللہ حبیب اللہ امام المرسلین, هو الحبیب الذی تغجا شفاعته, سبحان اللہ, هو الحبیب الذی تغجا شفاعته لکل حول من الاحوال مقدحم,
میرے مولا صداتا حیات و درود کے گجرے اپنے محبوب پر جو ہے تیری تخلیق بہتری اسی محبوب سے وابستہ امید شفاعت ہے کہ ہر ہمت شکن مشکل میں جس نے دستگیری کی نہ کوئی آپ جیسا تھا نہ کوئی آپ جیسا ہے مل کر میرے ساتھ نہ کوئی آپ جیسا تھا نہ کوئی نہ کوئی آپ جیسا تھا نہ کوئی آپ جیسا ہے کوئی یوسف سے پوچھے مصطفیٰ کا حسین کیسا ہے زمین و آسمان میں کوئی بھی مثال نہ ملی مولا نعرہ تکبیر نعرہ رسالت مسلک اعلی حضرت علماء اہل سنت جناب شعیب رضا وارسی علماء اہل سنت جشن غوث الورا کانفرنس سبحان اللہ سبحان اللہ بہت خوب بھائی مولا صلی و سلم دائمًا أبداً على حبيبك خير الخلق كلهم مولا يا صلي وسلم دائماً أبداً على حبيبك خير الخلق كلهم نعرہ تکبیر نعرہ رسالت یا رسول اللہ جناب نوشاد عالم مصباحی زندہ باد شاعر اہل سنت زندہ باد سرکار غوث اعظم زندہ باد مولا یا صلی ہاتھوں کو اٹھا کے پڑھیں میرے ساتھ مل کر مولا یا ہاتھوں کو اٹھا کے ہاتھوں کو اٹھا کے اپنے نبی کی بارگاہ میں ہاتھوں اٹھا لیں ہاتھوں اٹھا لیں بول دیں مولا یا صلی مولا یا صلی و سلم دائماً آباداً علی حبیبک خیر الخلق کلہم سلام اس پر کہ جس نے بے قصو کی دستگیری کی سلام اس پر کہ جس نے بادشاہی میں فقیر کی سلام اس پر کہ جس کے گھر میں چاندی تھی نہ سونا تھا سلام اس پر کہ ٹوٹا بوریا جس کا بچھونا تھا سلام آمنہ کے لال محبوب سبحانی سلام فخر موجودات فخر نو انسانی تیری صورت تیری سیرت تیرا نقشہ